अस्सलाम वालेकुम। 2026 क्या इलेक्शन का साल है और इसके ऊपर बहुत तेजी से जो है ना गौर हो रहा है और इस बारे में बात हो रही है कि क्या अगर हम जो हमारे प्रोजेक्ट्स हैं इनको हम तरतीब से लेकर चलें और 2026 में जो है वो इलेक्शन करवा लें। और ये जो एक गड़मस्त किस्म का जो एक रिजल्ट निकाला है 8 फरवरी 2024 के अंदर, इससे भी जान छूट जाए और जो पीएमएलएन की जो मेन असल क़यादत है वो सामने आए। इस वक्त में तो आप समझ लें कि पहली जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी वो भी एक रेस्क्यू गवर्नमेंट थी। उसके अंदर जिस तरीके से कायद की बातों को पार्टी के अंदर से ही जो ना सपोर्ट ना मिली और गलत फैसले हुए, यानी कि फिलफौर मियां नवाज शरीफ की राय थी कि इलेक्शन में चले जाएं, जस्ट हल्फ उठाए वजीर आजम और असम्बली तोड़ने का ऐलान कर दे। लेकिन शहबाज शरीफ साहब को शौक था, भाजपा डॉक्ट्राइन पूरी उनके साथ थी और पीपल्स पार्टी उनके साथ थी और ये सब ने मिलकर फैसला किया कि सदर जरदारी साहब बन जाएंगे, वजीर आजम मैं रहूँगा, मरीम नवाज रोडों पे घूमती रहेगी, वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी होंगे। ये मैंने उसी वक्त में बताई थी। ये सारी जो उनसे ना जो रिपोर्ट्स आ रही थी वो यही थी और उसमें वो कामयाब भी रहे। लेकिन मुल्क को बचाना था, बहरहाल वो रेस्क्यू गवर्नमेंट रही, बाद में फिर इलेक्शन के बाद गड़मस्त हो गया। तो 2026 में नया इलेक्शन क्यों जरूरी है, इसके ऊपर हम बात करते हैं। देखें, बात तो ये भी हो रही है कि अगर सूरत हाल इसी तरह से रही जो मौजूदा वक्त में चल रही है तो हमने इलेक्शन में नहीं जाना बल्कि 5 साल पूरे कर लेने हैं। लेकिन ज्यादा जो राय है वो ये है कि 26 में अगर इलेक्शन हो जाए तो वो ज्यादा बेहतर होगा। उसमें जो भी गवर्नमेंट बनाए वो पूरी दयानतदारी के साथ जो उनसे ना आगे लेके काम को चले। लेकिन एक बात पे जो उनसे ना जो सारे मुत्तफिक हुए हैं, जो मेन आप कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी को चाहने वाले हैं, वो ये जाने वो ये इस बात पर मुत्तफिक हुए हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की जिस तरीके से सियासत के अंदर मुदाखलत है, अगर ये मुदाखलत बाकी रहेगी और ये ताकत बाकी रहेगी तो जब एक खास वक्त गुजरता है ना तो उसके बाद इनकी तबीयतों में तब्दीली होती है। और तब्दीली उस वक्त होती है कि जैसे ही मईशत बेहतर होती है तो ये इनके अंदर का साइंसदान जो है ना जाग जाता है कि जनाब फलानों ने ये गलती की थी, हम ये गलती नहीं करेंगे, हम यूं से यूं कर लेंगे और राई का पहाड़ बना देंगे। और पहाड़ जो है ना वो हम उड़ा कर एक साइड पे कर देंगे और कोई मसला नहीं होगा, माँ सिवाय इसके कि उनके बच्चे और वो अरबपति हो जाते हैं, कुछ भी नहीं होता। ठीक है। और पाकिस्तान की आवाम जो उनसी है वो एक दफ़ा फिर अजाब के अंदर अजाब के दलदल में फंस जाती है। लेकिन इस दफ़ा जो सियासतदान है ना वो बड़े गौर से देख रहे हैं। अब मैं आपको एक अंदर की बात बताने लगूं जिसके बारे में आप ये कह लें कि एक सब्जेक्ट वाइज जो है ना बात हो रही होती है कि पॉलिटिकल लोग जो है ना राब्ते में तो रहते हैं और वो ये ज़रूरी नहीं होता कि मुलाकातें कर रहे हैं, वो इशारातन भी बात कर लेते हैं, आपस में फ़ोन पे भी बात करते हैं। तो वो इतने इशारों में बात कर लेते हैं कि वो अगर बात रिकॉर्ड भी हो जाए तो समझ में आना या उसको मायने पहनाना बहुत मुश्किल होता है। ये बहुत समझदार और बहुत दूर अंदेश लोग होते हैं। तो मियाँ नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान बिल्कुल एक दूसरे के साथ राब्ते में हैं। उनको पता है कि दोनों के साथ एक जैसी वारदात हुई है। उनको पता है कि पाकिस्तान के ऊपर किस तरीके की नौसत इस वक्त में मुसल्लत है। उनको पता है बहुत अच्छे तरीके से कि वो इस्टेब्लिशमेंट जो इस वक्त में पाकिस्तान को बचाने के लिए आगे बढ़ी हुई है और वो बड़ी तरीके से इस गंद को साफ करने की कोशिश कर रही है जो गंद उन्होंने खुद डाला है। और कुछ टाइम के बाद वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि वो ये कहेंगे कि इसका सबसे बड़ा शेयर है वो हमारा ही है, बल्कि कुछ ना कुछ अगर हम दे देंगे तो वो उनके ऊपर मेहरबानी होगी, वरना तो ये गंद हमने साफ किया है, गंद डालने की जिम्मेदारी नहीं लेंगे। तो मैंने आपको ये बहुत बार बताया है कि पीएमएलएन इस वक्त जिस जिस तरह की सियासत कर रही है, शहबाज शरीफ साहब नहीं, पीएमएलएन हर वो तकलीफ या वो अजाब जो पाकिस्तान की आवाम को अगर भुगतना पड़ जाता है तो उसकी टोटल कसूरवार एस्टेब्लिशमेंट होगी। और जो अच्छाई होती है ना उसकी टोटल कसूर जो जिम्मेदारी होगी ना वो पीएमएलएन के ऊपर आएगी। इसलिए कि सियासत सियासतदानों का काम है। इस वक्त में जिस तरीके से हुकूमत बनाई गई और जिस तरीके से धक्का मुक्की के ऊपर
کام نکالا گیا اور زیرو کو ہیرو بنا دیا گیا، ظالم کو مظلوم بنا دیا گیا، یہ تمام کام اسٹیبلشمنٹ کا ہی ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کہے جی میں نہیں تھا، میرا بھائی تھا، لیکن میرا وہ کیونکہ بھائی ہے میں تو اس کو سزا نہیں دوں گا، نہ کسی کو دینے دوں گا، وہ میرا چیف تھا، لہٰذا جو ہے نا وہ چیف کے اوپر تو ہم آنچ نہیں آنے دیتے۔ تو پھر جو ہے نا اس طریقے سے ڈپارٹمنٹس نہیں چلتے، یہ احتساب نہیں ہوتا، اس کو ظلم کہتے ہیں۔ ہاں اس نے جو پیسے لوٹ لیا وہ اس کے ہیں، اب جو میں لوٹوں گا میرے بارے میں آپ بات نہ کریں، میرے بارے میں میرے جانے کے بعد بات کر لینا، اور میرے جانے کے بعد جو ہوگا وہ میرے اوپر آنچ نہیں آنے دے گا، جیسے کہ میں پچھلے والے پہ آنچ نہیں آنے دے رہا۔ مشرف نے جو مرضی گناہ کیے تھے، گرفت میں بھی لے لیا تھا، لیکن راحیل شریف صاحب نے چھڑوا دیا تھا، لیکن راحیل شریف تو دیکھیں نا میں ان کو دعوتوں میں بلا رہا ہوں۔ تو یہ جو نظام ہے نا، یہ سیاسی لوگ جانتے ہیں کہ یہ اس کی میعاد نا ختم ہو چکی ہوئی ہے۔ یہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر جو چل رہا ہے، جو ایک ڈیزاسٹر دنیا کے اندر آ رہا ہے، اس کے بارے میں ان کی عقلیں جو ان سی ہیں نا بالکل فارغ ہیں۔ یہ جو کچھ کام کرتے ہیں نا زور کے ساتھ کرتے ہیں۔ تو جب اگر ایسی بات ہوتی نا کہ احساس ہو گیا تھا، تو یہ جتنی باجوہ ڈاکٹرائن تھی نا، مور دین 60-70% جنہوں نے مالی مفادات حاصل کیے ہیں، سیدھی سی بات ہے، وہ سب جو ہے نا کٹہرے میں ہوتے اور سزائیں ہو چکی ہوتی، اور ان سے سب سے پہلے مال چھین لیا گیا ہوتا، واپس لے لیا گیا ہوتا۔ جو ان کے بچوں کے پاس ہے وہ بھی اصل تو مال وہی ہے جو ان کی نسلوں کے پاس ہے، جس طریقے سے یہ کالے کو سفید کرتے۔ یہ باتیں میری بہت خطرناک ہیں، تکلیف دہ ہے، لیکن حقیقت یہی ہے۔ تو اس وقت میں جو ہے نا سیاستدان وہ اس بارے میں ہے کہ یار کچھ لوگ ہمارے میں سے جن کا حق نہیں بنتا ان کو بٹھا دیا جاتا ہے، پھر جن کا حق بنتا ہے ان سے کہتے ہیں کہ ان کو سنبھالو۔ اور یہ سیاست جو ان سی ہے نا، یہ نئی ڈاکٹرائن جو ان سی ہے نا، یہ کارآمد نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو آگے ایک دنیا کے اندر جنگ چھڑی ہوئی ہے جو مڈل ایسٹ میں ہماری آنکھوں سے نظر آ رہی ہے، یہ آگ پوری دنیا میں پھیلے گی۔ یہ ہزاروں سال سے چھڑی ہوئی آگ ہے، یہ ایک دفعہ پھر پھیل رہی ہے۔ یہاں پر ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی کٹ پتلی جو انسان نا، جس کو جو بھی آپ سوال کریں نا، وہ کہ میں اپنے چیف سے پوچھ کے بتاتا ہوں۔ چیف کون ہے؟ میری وزارت دفاع کے انڈر ایک سیکٹری کے اندر ایک آتا ہے، لیکن وہ ہمارے لیے جو انسان نا دیوتا کا ثبوت رکھتا ہے، میں اس سے پوچھ کے بتاتا ہوں۔ مطلب ایسا ڈمی جو انسان نا وہ ایسے فیصلے نہیں کر سکتا۔ وہاں پہ میاں محمد نواز شریف جیسا بندہ چاہیے، وہ ہوں یا ان جیسا بندہ ہو، جو دو ٹوک بات کرے، جو دماغ کا استعمال کرے، جو بات کو سن کر اور چپ کر جائے۔ میڈیا جو ان کے اوپر الزامات لگاتے ہیں نا، وہ بات کو سن کر چپ کر جاتے ہیں، تو ان کے فیصلے ہمیشہ بولیں۔ وہ کافی ٹائم کے بعد جو انسان ہے وہ عملاً جو انسان سامنے آتے ہیں، وہ بیان بازیاں تو نہیں کرتے عمران خان کی طرح کہ 2-2 گھنٹے کا انٹرویو جو انسان ایک میڈیا کے چینل کو دے رہے ہیں، کبھی کامران شاہد کے ساتھ، کبھی جاوید چودھری کے ساتھ، تو کبھی کسی کے ساتھ، تو کبھی کسی کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور جناب انٹرویوز چل رہے ہیں۔ آگے رات اپنا صبح آگے 12 بجے 1 بجے، اور جناب پھر وہ شام 5-6 بجے وہ چلے گئے، اور بنی گالہ میں یاشیوں کے دورے چل رہے ہیں۔ صبح کو جو نا 3 بجے 4 بجے وہ مدہوش ہو کے گر جاتے ہیں۔ تو ایسا وزیر اعظم تو جو انسان نا وہ پھر ایسے ہی ہوتا ہے جو انہوں نے حال کیا ہے۔ تو کوئی انہوں نے غلط نہیں کیا، ان کو جو ٹارگٹ دیا گیا تھا وہی کیا، جو لوٹ مار کی ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری کی ہے، اور وہ ان لوگوں کے ہاتھ میں بھی نہیں ہے، وہ نکل چکی ہوئی ہے۔ باقی وہ فلمیں کہ جی میرے ساتھ زیادتی ہوئی، یا مجھے گرفتار کیا، یا مجھے مار دیا، تو وہ آڈیوز ویڈیوز آ جائیں گی اور میں نے بتا دیا، وہ سب بکواس جھوٹ بازی جو تھیں بھی وہ بھی قابو آ چکی ہوئی ہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ ہے جی صورتحال۔ تو دیکھتے ہیں، نئی صورتحال جو نا بڑی زبردست ہے۔ سیاستدان پارلیمنٹ مضبوط ہو رہی ہے، لیکن جو ڈمیز ہیں نا وہ اپنی افادیت ختم کر رہے ہیں۔ اس وقت میں اگر کسی کو کام پہ لگایا ہوا ہے نا، اور جو کوئی پولیٹیکلی سٹرونگ بندہ ہے، تو وہ مریم نواز شریف، اور وہ جو ان کی اہلیت ہے نا وہ ثابت کر رہی ہیں۔ ہاں جو بیچ میں بلنڈر ہوئے ہیں، یہ جو اخبار اشتہار دے کے اور یہ کام کیا ہے، یہ جس نے بھی کروایا ہے وہ پارٹی کے ساتھ بھی مخلص نہیں ہے، وہ جمہوریت کے ساتھ بھی مخلص نہیں ہے، اور اس کے اوپر جو ہے نا بڑا ایکشن لینا چاہیے۔ یہ چند اپنے بندے بٹھا کے دیکھو جی کیا بات ہے جی، اخبارات میں سچ آ گیا، نہیں، اس طریقے سے نہیں، پھر اس سائنس کو ہی نہیں سمجھتے۔ مطلب یہ ہے کہ اس معاملے کے اندر یہ بہت کمزور ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔